أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. سورة هود آیت نمبر 30. اور اے میری قوم، اگر میں ان کو اپنے پاس سے نکال دوں تو اللہ کے مقابلے میں کون ہے جو میری مدد کرے گا؟ افسوس تم پر، کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.